ये जो जाम जस्कर गोट है उसका नाम जो हम बोलते हैं, जब ये लोकल्स हमारे पास वो पॉटरी लेकर आए तो वो तो बहुत इंट्रिगिंग थी ना हमारे लिए कि ये किधर से लाए हैं। बिल्कुल कुछ कॉपर की भी थी उसमें, शायद 1-2 पॉट्स। तो हम लोगों ने उनसे पूछा ये कहाँ से लाए? उन्होंने कहा यहाँ कब्रिस्तान है, ये कब्रों में से निकलती है। तो मैंने कहा दैट्स नॉट पॉसिबल, आई कुडंट बिलीव इट कि कब्रों से निकल रही है। वो तो लेटर पीरियड की कब्रें थी ना। तो फिर हमने उनसे कहा कि हमें वहाँ लेकर चलो जहाँ से ये मिल रही हैं। तो वो हमें वहाँ लेकर गए। हम अभी कब्रों को देख रहे थे तो लकीली पानी उस वक्त पीछे था ना, नीचे गई हुई थी वो लेयर्स जो पानी का था। तो वो उसमें से फिर हमें आउटलाइन नज़र आ रही थी कुछ ब्रिक्स की, और यू कुड सी दैट दिस इज़ मेकिंग अ टावर। तो फिर वहाँ से जो पहले हमें फोर्ट्रेस का टावर नज़र आया, पहले हमने फोर्ट्रेस को डॉक्यूमेंट किया था। फिर हमें आगे गए तो जामिया मॉस्क, छोटी मॉस्क, किल्न, ये सब नज़र आया। तो इसलिए हम उसको बोलती हूँ कि उधर के वडेरे का नाम जाम जस्कर है, तो उसको जाम जस्कर गोट बोलते हैं। इसलिए कि उसकी ज़मीन है, तो जिसकी ज़मीन होती थी वो अपने नाम से वो गाँव उसके नाम से बोलते थे। तो दिस इज़ अनदर वे कि लाइक यू आर आस्किंग ना कि सो मैनी नेम्स तो दे चेंज ऑन देयर ओन। कितने हिस्टोरियंस ने लिखा है कि हम इतने साल पहले गए तो उस जगह का नाम कुछ और था, अब गए तो कुछ और नाम है, तो वो पहचान नहीं सकते ना, उसको रिलेट नहीं कर सकते हैं। So that's how they actually operate. So local people came to us with these complete pots, which were really interesting, or shape भी interesting था, and definitely they were from earlier period. They were not from the graveyard on top of it. So we went there and then we investigated. बट बिकॉज़ ये साइट बिल्कुल कवर हो जाती है पानी से, तो 1-2 घंटे के बाद, सुबह के बाद, तो इट टूक अस सम टाइम टू गो इनटू द डेप्थ कि ये क्या है। फॉर मैनी मंथ्स वी विजिटेड दैट साइट एंड वी सॉ कि जब वो सिल्ट पीछे जाती है तो दे वर आउटलाइन ऑफ फोर्ट्रेस और काइंड ऑफ अ फोर्ट्रेस, उस वक्त हमें कंफर्म नहीं था। तो फिर हम लोगों ने उसके ऊपर काम शुरू किया, और that was very exciting because it was not in any of the historical sources. Even Ibn Battuta भी नहीं बता रहा, कुछ भी नहीं। It's not mentioned anywhere in any historical sites references। जितना मैंने रिसर्च किया ना इसके ऊपर, फिर मुझे वहाँ से एक पैनल मिला। ये तो हमने वी स्टार्टेड डॉक्यूमेंटिंग, स्टार्टेड मेकिंग द आउटलाइन ऑफ वो, थोड़ा थोड़ा सा सिल्ट हटा के ऊपर इसकी कब्रिस्तान था पूरा ना। So we were very excited to see there was a big fort, mosque, small mosque, and then we discovered a kiln also. So that means that this was a whole city, शहर था ना, बट हमें कोई रेफरेंस नहीं मिल रहा था और अभी तक नहीं मिला है। और वी couldn't excavate it because वो तो पानी के अंदर चला जाता है, so 2 घंटे के लिए नज़र आता है। So the only solution we had was that we just document it and publish it. Maybe we find the reference later on. तो फिर जो हमें वहाँ से फोलिएटेड कोफिक मिला है वो हमें 13 और 14 सेंचुरी का है, सल्जूक पीरियड का है। सो व्हेन आई डिस्कवर्ड दैट आई वाज रियली एक्साइटेड बिकॉज सल्जूक पीरियड का हमें कोई रेफरेंस पाकिस्तान में नहीं मिल रहा था ना पहले। तो फिर देन वी वेंट देयर, वी गॉट दिस plaque, we studied that and it was actually Seljuk period and how it came here. So that means that it was a big mosque, it was on the facade. And few years later when we went back and we got another piece of that facade which is in Islamabad Museum. So that actually was created very excitement और हम लोग फिर हमने सोचा कि अब हमें भंबोर को दोबारा एक्सकवेट करना है बिकॉज़ जब शुरू में भंबोर एक्सकवेट हुआ है तो सिर्फ एक 40 पेजेस का एक मोनोग्राफ है विच इज़ नॉट गिविंग अस मोर डिटेल्स। तो हमें ये कंट्रोवर्सी जो है भंबोर और देबल की जो अभी तक सॉल्व नहीं हुई है, कुछ लोग उसको भंबोर भी बोलते हैं, देबल भी बोलते हैं, बट वी वर प्रिटी श्योर कि भंबोर अलग था और देबल अलग था। सो वी अप्लाइड फॉर अ लाइसेंस Pakistan, Italian and French mission. So we had this team and we went for excavations, scientific excavations at Bambor. तो जाम जस्कर का ये है कि अभी तक we haven't been able to further investigate because of our being handicapped, वो पानी के अंदर चला जाता है, तो we don't know, but we were able to document it completely। जो नज़र आ रहे थे स्ट्रक्चर्स, अब आई एम नॉट श्योर कि वो अभी भी नज़र आते हैं या नहीं, फोलिएटेड कुफिक की वजह से ना, और दूसरा पॉटरी की वजह से। So this was later than Bambor and the जो historical references मिलते हैं हमें वो 14th century तक कहते हैं कि देबल थी।
تو لائک وی فاؤنڈ آل دیز فورٹریسز. تو اس لیے میں بول رہی تھی کہ مے بی دیر آر مور فورٹریسز ہو آر جسٹ سبمرجڈ انڈر دا سوائل سلٹ. ہمیں فردر کام کی ضرورت ہے بہت زیادہ نا وہاں پر. سو وی آر ورکنگ آن دیٹ ٹو پروو کہ دس واز دیول اینڈ دیٹ واز بمبور. ابھی چل رہا ہے اس کا کام. اٹس اے ویری بیسک ماسک. ہم اس کے میجرمنٹس کے حساب سے اس کو جامعہ ماسک بول رہے ہیں. اینڈ وی تھنک دیٹ دس تھنگ دا فولیٹڈ کوفک واز آن دا فساد آف دا ماسک. تو وہ اٹ مسٹ بی اسپیشیس ڈیورنگ اٹس ہائی ٹائم. خوبصورت کوفک ہے اور ڈیفینیٹلی بہت اچھی ہوگی. بٹ ابھی ہم کچھ بھی نہیں بول سکتے اس کے لیے بیکاز وی کین جسٹ سی دا آؤٹ لائن. بٹ آؤٹ لائن از فار اے جامعہ ماسک. تو اس لیے ہم نے اس کا نام جامعہ ماسک رکھا ہے بیکاز اٹس بگ. پھر اس کا ہمیں وہ بھی محراب بھی نظر آئی ہے اس کی, وہ بھی ہم نے ڈاکیومنٹ کی ہے. سو اٹس اے ہیوج ماسک. 1000 اسکوائر میٹرز ہے کچھ اس طرح اس کا میجرمنٹ ہے. پھر دین وی فاؤنڈ اے اسمال ماسک. سو دیٹ شوز دیٹ دیر ور 2 ماسک and they had small for maybe citizens and big mosque, Jamia mosque like for VIPs and for that time. تو میرے حساب سے I think it would be a very beautiful site اگر ہم اس کو کچھ کر لیں. But we tried to estimate for the excavations and all that, but for Pakistan I think ہمارے لیے possible نہیں ہے اس کو excavate کرنا. کلن جیسے میں نے بتایا نا وہ موسٹلی ٹیراکوٹا آبجیکٹس یوز کرتے تھے. تو کلن واز اے مسٹ فار اینی سٹی. یہ حیرانی ہے کہ ابھی ہمیں اور فورٹریسز سے کلن نہیں ملی ہے نا. وہ جہاں بھی جاتے تھے نا پاٹرز ان کے ساتھ ہی ہوتے تھے اپنی کلن بنا کر. وہ کیا ہوتے ہیں, وہ ایک تندور جیسا ہوتا ہے اور ایک ویل ہوتا ہے. تو یو کین جسٹ پریپیئر یور اون پاٹری ویر ایور یو آر اسٹیئنگ. تو ادھر سے بھی ہمیں ملی ہے اور برنٹ پاٹری بھی ملی ہے. دیٹ مینس دیٹ دے ور میکنگ اٹ آن دا سائٹ اینڈ اٹ مسٹ بی اے بگ سٹی بیکاز کلن بھی کافی بڑی ہے اور جامعہ ماسک کے قریب ہی ہے. تو بڑا شہر ہوگا یہ. اٹس ناٹ اسمال. وہ جسٹ لائک بمبور. تو اٹ کوڈ بی دیول. اس وجہ سے بھی ہم بول رہے ہیں جو پاٹری ملی ہے وہ بھی ہمیں اسلامک پیریڈ کی مل رہی ہے, لیٹر اسلامک. گریو یارڈ تو لیٹر پیریڈ کا ہے نا, اس کے اوپر بنا ہوا تھا. لوگوں کو تو پتہ نہیں ہوگا اس کے نیچے سائٹ ہے تو انہوں نے گریو یارڈ بنایا. وہ اسٹون کاروڈ گریوز ہیں وہ تو 18th-19th سینچری کے ہیں, لیٹر مچ لیٹر. اور وہ پورا کور کر رہا تھا اس فوٹرس کو. تو جب وہ پانی آتا ہے جیسے ابھی بھی کسی بھی آرکیولوجیکل سائٹ پہ بارش ہوتی ہے تو نیچے سے آبجیکٹس نکلنا شروع ہو جاتے ہیں. دیٹس ہاؤ وی ڈسکور موسٹ آف دا سائٹس. ہڑپا سے ابھی تک چیزیں مل رہی تھیں, لوگ ہمیں لا لا کے دکھا رہے تھے. تو یہ بھی اسی طرح سے نکلے ہوں گے نیچے سے. تو وہ لوکل لوگ لے آئے, وہ سمجھ رہے تھے کہ قبروں میں سے نکل رہے ہیں نا. قبریں بھی تو تقریباً ٹوٹ گئی ہیں نا پانی آ کے سل. تو اب میرا خیال ہے اب تو قبریں بھی نہیں نظر آتی ہوں گی وہاں پہ. دیر ور سو مینی واٹر چینلز ادھر سے نکل رہے ہیں. اور یہ جو ہمیں پلاک ملی وہ بھی ایک واٹر چینل میں بہہ کر جا رہی تھی. دیٹ مینس کہ بہت ساری ہوں گے اس کے پیسز جو بہہ کر چلے گئے. یہ تو چپک گئی نا ادھر. ایک سلٹ کیونکہ بہت اسٹرانگ ہوتی ہے نا, اف یو ہیو وزٹڈ ڈیلٹا تو اس میں چیزیں چپک جاتی ہیں تو نکالنا مشکل ہوتا ہے. کلائمیٹ تو پلیز اے بگ رول. بٹ یہ جو ہماری نہریں آتی ہیں بہہ کر ان کا ہم ڈائریکشن چینج کرتے ہیں, ڈیمز بناتے ہیں, وہ بہت ڈیمیج کر رہے ہوتے ہیں نا. لائک دیر از اے نیچرل وے آف واٹر فلو, میانڈر جس کو بولتے ہیں. ہم لوگوں نے اس کو سب کو آرٹیفیشیل کر دیا ہے. وی کنٹرول واٹر. تو جب تک کہ وہ پانی ادھر تک پہنچتا ہے بہت ساری سلٹ لے کے جا رہا ہوتا ہے ڈیلٹا میں. اینڈ آر ڈیلٹا مینگرووز آر ڈسٹرائنگ بیکاز آف دس ریجن. آر بی ٹی بنایا, ایل بی ٹی بنایا. وی ور اگینسٹ دوز ایل بی ٹی اینڈ آر بی ٹی کنالس کہ وہ سب ڈیمیج کریں گے. انہوں نے کافی آرکیولوجیکل سائٹس کو اپنے انڈر میں لے لیا. تو بھمبور از روئنڈ بیکاز آف ایل بی ٹی. تو یہ جو ہم لوگ گورنمنٹ پالیسیز کر رہی ہوتی ہے اس کے لیے بھی یہ بہت امپارٹنٹ ہے کہ دے شوڈ کنسیڈر انوائرمنٹل امپیکٹ اسیسمنٹ, جو ہم لوگ نہیں کر رہے ہوتے ہیں. تو ڈیلٹا از ایکچولی وی آر ڈسٹرائنگ ود آر اون ہینڈس انڈس ڈیلٹا وچ از ویری ویری امپارٹنٹ. مینگرووز آپ دیکھیں ختم ہو رہے ہیں. تو جو واٹر کا فلو ہے اس کو ہمیں نیچرل رہنے دینا چاہیے میرے حساب سے. جو آرٹیفیشیل اس کو ہم لوگ روکتے ہیں کرتے ہیں تو وہ دیٹ ڈیمیجز ریورس کو ہم کنٹرول کرتے ہیں تو دیٹ ڈیمیجز ڈیلٹا. وین ٹل دا ٹائم اٹ ریچز دا سی, ڈیلٹا تک جاتا ہے تو صرف سلٹ رہ جاتی ہے اس کے پاس. تو اٹس ڈرائنگ اپ دا ڈیلٹا اینڈ ایٹ این الارمنگ اسپیڈ. سو وی نیڈ ٹو پے اٹینشن ٹو دیٹ.